बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे इंशाल्लाह ताला। मैं नौजवान लड़कियों को गुनाहों से बचाता हूँ। आमिर लियाकत ने अगली शादी के लिए नई कहानी सुना दी। आमिर हमेशा से ही कम उम्र और गरीब नौजवान लड़कियों की तलाश में रहता है। तीसरी मुबैना बीवी का इंकशाफ। आमिर लियाकत ने अदाकार बिलाल कुरैशी को धमकियाँ लगाना शुरू कर दी। क्यों लगाई, वजह क्या हुई, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो वो भी करें, ताकि जितनी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाई जाती हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो जी, आमिर लियाकत हुसैन का मानना है कि वो नौजवान लड़कियों से शादी करके उन्हें गुनाहों से बचाते हैं। सारे गुनाह जो हैं उनसे बचाने का ज़िम्मा और ठेका आमिर लियाकत हुसैन ने तो लिया हुआ है। टिकटॉक और सोशल मीडिया के दौर में नौजवान लड़कियाँ जो हैं वो कहते हैं कोई गलत कदम ना उठा लें, किसी गलत रास्ते पर ना चल निकले, किसी के बहकावे में आकर ट्रैप ना हो जाए, कोई गलत काम ना कर लें, ऐसा कोई गलत काम जिससे उनकी माँ बाप की बदनामी हो, वालिदैन जो है वो कहीं किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहें। इसलिए जी आमिर लियाकत का कहना है कि ये मेरा फ़र्ज़ है कि मैं एक हलाल रिश्ते में इन तमाम नौजवान लड़कियों को लेकर आऊँ और नौजवान लड़कियों से शादी करके उनकी ज़िंदगियाँ जो है वो बचाऊँ। आमिर लियाकत ने यह भी इंकशाफ किया है कि लम्स, IBA और बीकन हाउस की बहुत सारी लड़कियां उनसे शादी करने की ख्वाहिशमंद हैं। जी, साफ लगता है कि आमिर लियाकत का दिल जो है अब वो तीसरी बीवी दानिया से भी अब भर चुका है और लोगों को अपनी अगली शादी के लिए दिमागी तौर पर आमिर लियाकत जो हैं वो तैयार कर रहे हैं और बता रहे हैं कि जी आप लोगों ने घबराना नहीं है, तुम लोगों की एक भी नहीं हो रही, अगर मेरी 4-5 हो रही हैं या होती जाएंगी तो तुम लोगों को क्या तकलीफ़ है। अच्छा, मैं आपको बताती चलूँ कि आमिर लियाकत का एक वीडियो क्लिप है जो कि उन्होंने एक चैनल को दिया था। इसमें उन्होंने बहुत सारी कहानियाँ सुनाई थी, बहुत सारी ऐसी अजीबोगरीब किस्म की बातें की थी। दानिया से शादी करते हुए आमिर लियाकत ने इससे मिलती जुलती कहानियाँ उस वक्त भी सुनाई थी। आमिर लियाकत हुसैन ने कहा कि जी अगर छोटी उम्र की लड़कियों से शादी हो तो वो ज़्यादा अच्छी साबित होती है, क्योंकि आप उसका ज़्यादा अच्छे से ख्याल रखते हैं। वो अपना घर छोड़कर आपके पास आती हैं तो खातून के साथ आपके कई रिश्ते मुंसलिक हो जाते हैं, जिसमें माँ बाप, भाई बहन का रिश्ता सबसे अहम होता है। उन्होंने ये भी कहा कि आपका फ़र्ज़ है कि आप कभी उसकी माँ की तरह उसका ख्याल रखें तो कभी उसके बाप की तरह उसका ख्याल रखें और कभी उसके भाई की तरह आपकी हिफाजत करें। आमिर लियाकत हुसैन को तो सैल्यूट कहना चाहिए, मानना चाहिए। सैल्यूट मैं आपको सर पेश करती हूँ। आपकी सोच, आप इतने अच्छे इंसान हैं, आप भाई की तरह प्रोटेक्टिव हैं। आप कहते हैं कि जी मैं माँ की तरह ख्याल रखता हूँ, वालिदैन की तरह जो है छोटी उम्र की लड़की को लाने के ये फ़ायदे हैं। तो ये फ़ायदे आमिर लियाकत हुसैन ने बयान किए हैं। अच्छा जी, वो कहते हैं कि जी बहन की तरह उसके हमदर्द बनते हैं। फिर वो कहते हैं कि जी मेरी अहलिया की उम्र काफ़ी कम है, जो मेरी तीसरी बीवी है, मैं उनका ख्याल भी रखता हूँ और उन्हें बहुत कुछ सिखाता हूँ। और वो कहते हैं कि जी अगर आपकी शादी बड़ी उम्र की औरत से हो जाती है तो आपको उससे सीखने का या सिखाने का मौका नहीं मिलता। तो जो तीसरी इनकी बीवी है, जो कि मुबैना तौर पे चौथी है, वो दानिया, जिसकी उम्र वो 18 साल बताते हैं, जो कि वो लगती नहीं है लोगों के मुताबिक, वो 18 साल की बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन आमिर लियाकत कहते हैं कि जी वो 18 साल की है। आमिर लियाकत साहब जो कहते हैं अब वो गलत तो नहीं कह सकते, क्योंकि वो अपने आप को एक मजहबी स्कॉलर कहते हैं और आप सबको पता है कि आप ही लोग उनके जो हैं ट्रांसमिशंस, रमज़ान ट्रांसमिशंस और आलिम ऑनलाइन बड़े शौक़ से देखा करते थे। अब जी आमिर लियाकत ने एक बार फिर जो है अजीबोगरीब तर्ज़ अमल अपनाते हुए अदाकार बिलाल कुरैशी को धमकी दे डाली है। उनको धमकियां लगाना शुरू कर दी और कहा है कि अब मैं तुम्हें अदालत में घसीटूंगा। आप सबको पता है कि सियासी सूरत हाल में आमिर लियाकत जो हैं वो अपनी ही जमात के ख़िलाफ़ जाते हैं और जिस इमरान खान के साथ वो एक सेल्फ़ी के लिए बेकरार थे, उनके साथ सेल्फ़ी के लिए, मुलाकात के लिए मरे जा रहे थे, बाबर ड्रामेबाजियाँ कर रहे थे सोशल मीडिया पे कि जी इमरान खान मुझसे मिलें, और जब मुलाकात होती है वो अपनी बीवी को लेके जाते हैं, फिर मुलाकात भी होती है। उसके बाद आमिर लियाकत जो हैं वो अजीबोगरीब किस्म का रद्द अमल दिखाते हैं और फिर उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ जाते हुए तहरीक अदम एतमाद की वोटिंग में वफ़ादारी तब्दील करना, और बहुत से अफराद को इस चीज़ को उन्होंने पसंद नहीं किया, बड़ा ही नागवार गुजरा, जिसका इजहार लोगों ने किया भी। तो बिलाल कुरैशी ने भी बाकी लोगों की तरह, जो अदाकार बिलाल कुरैशी हैं, उन्होंने आमिर लियाकत की वीडियो से मुतालिक एक पोस्ट लगाई और फॉलोअर्स को कहा कि जी आप लोग आमिर लियाकत की हरकत पर गुस्सा बिल्कुल ना करें, वो बनता नहीं है। अदाकार ने आमिर लियाकत को बेचारा करार देते हुए लिखा था कि उनकी बातों पर गुस्सा ना करें। उन्होंने अपनी तरफ से टिकटॉक वीडियो बनाई है। ऐसे तबसरे के जवाब में जी आमिर लियाकत ने भी इश्तियाल में नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करते हुए बिलाल कुरैशी को धमकियां देना शुरू कर दी हैं और उन्होंने बिलाल कुरैशी का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए
اپنی انسٹاگرام آئی ڈی پر شیئر کیا اور کہا کہ جی ٹھیک ہے تمہیں بھی سیاسی نظریات رکھنے کا حق ہے، لیکن بدتمیزی تم کس اکڑ پر کر رہے تھے، تم نے جس بات کو ٹک ٹاک کہا وہ ثابت ہو چکی ہے۔ منحرف رکن کے مطابق جی عمران خان کھل کر فوج اور فوجی سربراہ کے سامنے آ چکے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، کہیں پر بھی عمران خان نے نہ فوج کا ذکر کیا اور نہ ہی وہ اس بات کو پسند کر رہے ہیں کہ کوئی بھی ان کا فالوور جو ہے وہ فوج کا نام لے۔ تو عامر لیاقت صاحب وہ کٹنی بننے کی کوشش کرتے ہیں، وہ محلے کی آنٹی، وہ جو خاندانوں میں ایک آنٹی ہوتی ہیں جو ہر طرف لڑائیاں کرانے میں لگی رہتی ہیں، جو کسی کی بھی نہیں ہوتی، وہ اپنے گھر میں بھی کسی کی نہیں ہوتی، تو یہ وہ رول پلے کر رہے ہیں کہ جس کی تھالی میں یا جس کا نمک کھاتے ہیں اسی کے ساتھ نمک وفا نہیں کرتے ہیں۔ میں بولنا نہیں چاہتی اس محاورے کو، آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، تو تھالی کا بیگن بالکل نہیں بننا چاہیے، لیکن کیا کریں لوگوں کی فطرت ایسی ہوتی ہے۔ تو اب جو ہیں وہ بلال قریشی کو دھمکی دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ جی میں تمہیں عدالتوں میں گھسیٹوں گا، مجھے تم جیسے لوگوں سے نمٹنا آتا ہے، تم جو مرضی ہو، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اب میں تمہاری وہ حالت کروں گا کہ تم سوچتے رہ جاؤ گے۔ اچھا جی، آپ اپنی ایکس وائفز کے بارے میں گند اگلیں، آپ جو ہے سابق وزیر اعظم پاکستان کے خلاف گند اگلیں، وہ سب چلتا ہے، آپ اپنی تیسری مبینہ بیوی ہانیہ کو دھمکیاں دیں، وہ بھی چلتا ہے، کیونکہ آپ کے مطابق آپ کا سوشل میڈیا ہے، آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے اگینسٹ کوئی بات کرے، آپ کے خلاف کوئی چیز لکھے، آپ کے خلاف کوئی ٹویٹ کر دے یا کوئی انسٹاگرام پہ پوسٹ شیئر کر دے، سٹوری شیئر کر دے، تو آپ اس کو دھمکیاں دیتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ جی میں تمہیں عدالت میں گھسیٹوں گا۔ تو جی آپ نے پھر جس کو عدالت میں گھسیٹنا آپ گھسیٹ لیں، آپ جب یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لوگ بغیرتی کرتے ہوئے نہیں ڈرتے، تو اگر کوئی بندہ اپنی رائے دیتا ہے تو آپ اس کو دبا تو نہیں سکتے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ جو ان کی تیسری مبینہ بیوی ہے ہانیہ خان، ابھرتی ہوئی ماڈل ہے، انہوں نے عامر لیاقت کے بارے میں لیٹسٹ یہ بات بولی ہے کہ یہ ہمیشہ سے کم عمر اور غریب نوجوان لڑکیوں کی تلاش میں رہتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ میری ان سے شادی ہوئی تھی، یہ اب ان کی تیسری شادی نہیں ہوئی دانیہ کے ساتھ، یہ ان کی چوتھی شادی ہے، تیسری بیوی میں ہوں۔ ایک بار پھر سے وہ سامنے نکل کے آ چکی ہیں، اور انہوں نے پہلے اپریل 2021 میں دعویٰ کیا تھا کہ جی عامر لیاقت سے ان کی شادی ہوئی ہے، اور انہوں نے کچھ تصاویر اور کچھ کلپس بھی منظر عام پر لے کر آئی تھیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے طوبہ انور کو طلاق دے دیا، اس وقت عامر لیاقت یہ بات مان نہیں رہے تھے، لیکن ہانیہ پہلے ہی بتا چکی تھی کہ ان کی طلاق ہو چکی ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جی عامر لیاقت ان سے شادی کر چکے ہیں، لیکن وہ بیوی نہیں مانتے، ابھی بھی وہ یہ بات بول رہی ہیں مسلسل کہ عامر لیاقت جو ہے مجھے بیوی نہیں مان رہے، میرے پاس جو ہے، کیونکہ ان کے پاس جو نکاح عامر لیاقت نے خود پڑھایا تھا، تو ثبوت وہ کہتی ہے میرے پاس نہیں ہے، لیکن اللہ تو جانتا ہے کہ میری ان سے شادی ہوئی ہے۔ بہت سارے دعوے ہیں، عامر لیاقت نے ان کو ڈرانے کی کوشش کی، ان کی کچھ ویڈیو کلپس بھی سامنے آئیں، ان کی آڈیو کلپس بھی سامنے آئیں، جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے کس طرح سے ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ تک کہا کہ عامر لیاقت لڑکیوں کو سہانے خواب دکھا کر ان کا کریئر بنانے کے وعدے کرتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ سچ ثابت نہیں ہوتے۔ طوبہ سے ان کی شادی بھی اسی حوالے سے ہوئی، یہ ہانیہ نے دعویٰ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جی پہلے وہ جو مشہور بنانے کا وعدہ کرتے ہیں، اور جب وہ نہیں بنا پاتے تو پھر معاملات خراب ہوتے ہیں، جو کہ ان کی تیسری بیوی دانیہ کے ساتھ معاملات خراب ہوئے، کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ رمضان ٹرانسمیشن کروائیں گے، جو وہ نہیں کروا پائے۔ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ڈرامے میں رول دلوائیں گے اور اردو فلکس میں کام کروائیں گے اپنے ساتھ، جو کہ وہ نہیں ہوئے۔ بعد میں انہوں نے ایک بیان دے دیا کہ وہ ایک ہاؤس وائف ہیں، وہ تو گھر میں رہتی ہیں۔ تو یہ اس کمٹمنٹ پہ شادی ہوتی ہے۔ ہانیہ کے مطابق جو ان کی مبینہ طور پہ تیسری بیوی ہے کہ یہ لڑکیوں کو کریئر کے خواب دکھاتے ہیں۔ ایک طرف جی عامر لیاقت صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی میں لڑکیوں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے، ان کو گناہوں سے دور رکھنے کے لیے چھوٹی عمر کی لڑکیوں سے شادی کرتا ہوں، جبکہ دوسری طرف ان کی مبینہ طور پہ تیسری بیوی ہانیہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ چھوٹی لڑکیوں کو ٹریپ کرتے ہیں، ان کو سہانے خواب فیوچر کے دکھاتے ہیں، ان کا کریئر بنانے کے لیے ان کو ٹریپ کرتے ہیں۔ غریب گھر کی لڑکیوں کو جو ہے اس میں ٹریپ کرنے میں ان کا ہمیشہ سے بڑا اہم رول رہا ہے، تاکہ وہ ان کو ٹریپ کرے، اس کے بعد ان کو لالچ دے اور ان سے شادی کر لیں۔ تو جی یہ ساری باتیں ہیں آج کی ویڈیو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ کس طرح سے اب دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ ہر انسان کو اپنی رائے رکھنے کا حق ہے، جب آپ سب کچھ رکھ سکتے ہیں، آپ اتنا گندا کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کی گھر کی بیویوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، آپ بشرا بی بی کے بارے میں بات کریں کہ جی میں راز کھول دوں تو ان کے ساتھ یہ ہوگا وہ ہوگا، آپ اپنی بیویوں کے بارے میں اتنے گند اگلتے ہیں، تو آپ کسی اداکار کو کیسے روک سکتے ہیں کہ جی اگر انہوں نے بول دیا کہ جی گھبرائے نہ، انہوں نے ٹک ٹاک ویڈیو بنائی ہے، تو آزادی رائے کا حق تو پھر سب کو ہے اگر آپ کو ہے تو۔
امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا, جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.